बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम सामीन, यह है काशान बसीरत का यूट्यूब चैनल और यहाँ पर हम मिलकर इंतहाई मुस्तनद कुतुब का मुताला करते हैं और अक्सर औक़ात हम महीनों के हवाले से मुस्तनद मालूमात और आमाल आप तक पहुँचाते हैं। साथ साथ मैं ये बताती चलूँ कि ये PDF रिकॉर्ड करते वक्त मैं इस वक्त करबला में मौजूद हूँ और करबला से यहाँ पर ये इसकी रिकॉर्डिंग का आगाज़ कर रही हूँ, जसारत कर रही हूँ, मौला के सरज़मीन पर बैठी हूँ और ये सबसे पहले दुआ करती हूँ कि आप में से हर फ़र्द जो भी इस PDF को और इस रिकॉर्डिंग को सुनेगा, परवरदिगार उसको उसकी तमाम ख्वाहिशात भी पूरी करे और करबला की मुक़द्दस ज़मीन पर उसको आने के लिए यहाँ पर उसकी वो तमाम ख्वाहिशें पूरी करे। ये मेरी दुआ है। आइए हम मिलकर आगाज़ करते हैं। ये है 9वीं मुहर्रम का दिन और आमाले शब आशूर। इसमें तफसीलात कुछ इस तरह से है कि हेडिंग है कि मफातिहुल जिनान व बाक़ियातुस सालिहात के बाब 2 से माखूज़ है ये, और जहाँ पे माह मुहर्रम के आमाल का हवाला है। और यहाँ पर फिर हेडिंग है कि 9वीं मुहर्रम का दिन और आमाले शब आशूर। अब इसमें सबसे पहले 9वीं मुहर्रम का दिन, इस हवाले से लिखा है कि ये रोज़ तासुआ हुसैनी है। ते अलिफ सीन वाव ऐन अलिफ और हुसैनी है सीन ये नून छोटी है, तासुआ हुसैनी है। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से रिवायत है कि 9 मुहर्रम के दिन फ़ौज यजीद ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम और उनके अंसार का घेराव करके लोगों को उनके कत्ल पर आमादा किया। और फिर उसके बाद साथ साथ लिखा है कि इब्ने मरजाना और उमर बिन साद अपने लश्कर की कसरत पर खुश थे और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को उनकी फ़ौज की क़िल्लत के बाइस कमज़ोर व ज़ईफ़ समझ रहे थे। उन्हें यकीन हो गया था कि अब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का कोई यार व मददगार नहीं आ सकता और इराक़ वाले उनकी कुछ भी मदद नहीं कर सकते। फिर लिखा है कि इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने यह भी फरमाया कि उस गरीब व ज़ईफ़ यानी इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम पर मेरे वालिद बुज़ुर्गवार फ़िदा व क़ुरबान हों। फिर उसके बाद आगे नई हेडिंग है कि 10वीं मुहर्रम की रात यानी कि शब आशूर, और यहाँ पर है कि आमाल शब आशूर। आइए इसको मिलकर जानते हैं कि यहाँ पे हमने क्या क्या आमाल करने हैं। लिखा है ये शब आशूर है। सैयद ने इस रात की बहुत सी बाफजीलत नमाजें और दुआएं नकल फरमाई हैं। उनमें से एक 100 रकत नमाज है जो इस रात पढ़ी जाती है। अब 100 रकत नमाज के हवाले से क्या तफसीलात हैं, आइए वो भी आप तक पहुंचाते हैं। यहाँ लिखा है कि इसकी हर रकत में सूरह अल-हम्द के बाद 3 मरतबा सूरह तौहीद पढ़े और नमाज से फारिग होने के बाद 70 मरतबा क्या कहना है, ये लिखा है कि 70 मरतबा जो कहना है उसको उसमें नीचे उसके बाद लिखा है कि हर रकत में सूरह अल-हम्द और अल-फातिहा पढ़े। अच्छा, ये क्योंकि 70 मरतबा जो क्या कहे वो यहाँ पे लिखा नहीं है, सिर्फ उसके बाद ये लिखा है कि हर रकत में सूरतुल हम्द अल-फातिहा पढ़े और उसके बाद साथ में सूरह अल-हम्द लिखी भी है। ये तो हम सब पढ़ते रहते हैं, इसको हम यहाँ रिपीट ना भी करें तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। उसके बाद लिखा है कि सूरह अल-हम्द के बाद 3 मरतबा सूरह तौहीद यानी सूरह इखलास पढ़े। और उसके बाद लिखा है कि 9वीं मुहर्रम का दिन और अमाल शब आशूर में, अच्छा हाँ, साथ साथ इसमें सूरह कुल हुवल्लाह यानी जो लिखी हुई है। उसके बाद लिखा है कि और नमाज से फारिग होने के बाद 70 मरतबा ये क्या है। अब हम पहुँचे हैं इस लाइन पर कि जो शुरू में उन्होंने बताया था कि 70 मरतबा क्या कहे। 70 मरतबा कहने के लिए लिखा है सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। और उसके बाद लिखा है, इसका तर्जुमा पढ़ते हैं कि पाक तर है अल्लाह, हम्द अल्लाह ही के लिए है, अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, अल्लाह बुजुर्ग तर है। फिर उसके बाद साथ साथ अभी ये 70 मरतबा कहना है, उसका भी हमने आधा हिस्सा पढ़ा है। और उसके बाद लिखा है कि वला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलियल अज़ीम, और नहीं है कोई ताकत व कुव्वत मगर वही जो खुदाए बुलंद व बरतर से मिलती है। फिर लिखा है कि बाज़ रिवायात में है कि अलियुल अज़ीम के बाद अस्तग़फ़ार भी पढ़ें। बहरहाल आगे लिखा है कि रात के आखिरी हिस्से में 4 रकत नमाज। इस हवाले से ये हेडिंग थी। इसकी तफसील इस तरह से कि इस रात के आखिरी हिस्से में 4 रकत नमाज पढ़ें। हर रकत में सूरह अल-हम्द के बाद 10 मरतबा आयतल कुर्सी
10 مرتبہ سورہ توحید، 10 مرتبہ سورہ فلق اور 10 مرتبہ سورہ والناس کی قرات کرے، اور بعد السلام 100 مرتبہ سورہ توحید پڑھے۔ تو یہ سامعین، یہ ساری چیزیں آپ نے نوٹ کر لیں، اور اس کو اگر آپ کو لکھنا اپنے پاس نوٹ کرنا چاہتے ہیں تو اسی ریکارڈنگ کو ریپیٹ کر کے دیکھیے گا۔ میں پھر بھی ایک دفعہ پڑھ دیتی ہوں کہ ہر رکعت میں سورہ الحمد کے بعد 10 مرتبہ آیت الکرسی، 10 مرتبہ سورہ توحید، 10 مرتبہ سورہ فلق اور 10 مرتبہ سورہ ناس کی قرات کرے، اور بعد السلام 100 مرتبہ سورہ توحید پڑھے۔ اب اس کے بعد لکھا ہے کہ چاروں رکعت میں سورہ الحمد یعنی الفاتحہ کہے، وہ ضرور کہے۔ اچھا، پھر لکھا ہے کہ سورہ الحمد کے بعد 10 مرتبہ آیت الکرسی۔ اب یہ جو چیزیں شروع میں بتائی ہیں نا، وہی چیزیں یہاں پر لکھی ہوئی ہیں۔ پہلے الحمد لکھی ہوئی ہے، پھر آیت الکرسی لکھی ہوئی ہے، اور پوری آیت الکرسی پوری ہے، اور اس کے بعد ہے قل هو اللہ احد لکھی ہوئی ہے یہاں پر، اور جو کہ 10 مرتبہ انہوں نے بتائی تھی، اور پھر سورہ فلق لکھی ہوئی ہے قل اعوذ برب الفلق، اور اس کے بعد قل اعوذ برب الناس۔ یہ وہ تمام تفصیل جو کہ شروع میں بتائی تھی وہ سب یہاں پہ انہوں نے تحریر کر دی ہیں، اور اس کے بعد لکھا ہے کہ بعد السلام 100 مرتبہ توحید یعنی سورہ اخلاص پڑھے، یہاں پہ وہی قل اللہ لکھی ہوئی ہے۔ اور پھر اس کے بعد اگلی ہیڈنگ کی طرف ہم آ گئے ہیں جہاں لکھا ہے کہ 4 رکعت نماز امیر المومنین ادا کرے، اور پھر لکھا ہے آج کی رات 4 رکعت نماز ادا کرے۔ یہ وہی نماز امیر المومنین ہے کہ جس کی بہت زیادہ فضیلت بیان ہوئی ہے۔ آئیے اس کے بارے میں کیا تفصیلات لکھی ہیں جانتے ہیں۔ لکھا ہے کہ اس نماز کی ہر رکعت میں سورہ الحمد کے بعد 50 مرتبہ 50 ٹائمز سورہ توحید پڑھے۔ پھر دوبارہ پڑھتی ہوں کہ اس کی ہر رکعت میں سورہ الحمد کے بعد 50 مرتبہ سورہ توحید پڑھے، جبکہ اس سے اور پیچھے والی لائن بھی دہرا دیتی ہوں کہ آج کی رات 4 رکعت نماز ادا کرے، اور یہ وہی نماز ہے جو امیر المومنین علیہ السلام جس کی بہت زیادہ فضیلت بیان کی ہے، اور اس میں پھر دہراتے ہیں کہ ہر رکعت میں الحمد کے بعد 50 مرتبہ سورہ توحید پڑھے۔ اچھا جی، اب ہم آگے چلتے ہیں۔ اب اسی نماز کی تفصیلات ہیں کہ چاروں رکعت میں سورہ الحمد، سورہ فاتحہ، تو انہوں نے پہلے سورہ فاتحہ لکھی ہوئی ہے، اس کے بعد الحمد کے بعد 50 مرتبہ سورہ توحید، تو وہ پھر قل اللہ احد لکھی ہوئی ہے، اور اس کے بعد آگے چلے ہیں۔ اب یہ تفصیل یہ نماز کی تو ختم ہو گئی، پھر اب لکھا ہے کہ شب داری کرے۔ اب شب داری کے حوالے سے کیا معلومات ہیں، آئیے یہ بھی جانتے ہیں۔ لکھا ہے کہ اس رات بیداری کی فضیلت میں روایت وارد ہوئی ہے کہ اس رات کو جاگنے والا اس کی مثل ہے کہ جس نے تمام ملائکہ جتنی عبادت کی ہو۔ اس رات میں کی گئی عبادت 70 سال 70 ایئرز کی عبادت کے برابر ہے۔ اگر کسی شخص کے لیے یہ ممکن ہو تو رات کو اسے سرزمین کربلا میں رہنا چاہیے، جہاں وہ حضرت امام حسین علیہ السلام کے روضہ اقدس کی زیارت کرے اور حضرت امام حسین علیہ السلام کے قرب میں شب داری کرے، تاکہ خدا اس کو امام حسین علیہ السلام کے ساتھیوں میں شمار کرے جو اپنے خون میں لتھڑے ہوئے تھے۔ اور یوں یہاں پر ہم نے یہ شب داری کے حوالے سے معلومات جو تھیں وہ پڑھ لی ہیں، اور اس کے بعد پھر آخر میں بالکل لکھا ہے کہ وصلی اللہ علی محمد و آل اجمعین، اور محمد اور ان کی تمام آل پر اللہ رحمت فرمائے، اور نیچے لکھا ہے موسط التہذیب اور یرجی قراءت سورۃ الفاتحہ الالتماس، سورہ فاتحہ برائے ابو ظفر حیاتی ابن محمد حیات بخش۔ اور یوں یہ جو سارا اس حوالے سے PDF میں چند صفحات کے اوپر تفصیلات تھی وہ ہم نے پڑھ لی ہیں اور جان لی ہیں، اور امید ہے کہ اس کو سن کر آپ مستفید ہوں گے، اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا کاشانہ بصیرت کے YouTube چینل پر، کہ جہاں پہ ہماری ہمیشہ سے یہ خواہش ہوتی ہے کہ ہر مہینے کے حوالے سے جو کچھ معلومات ہم تک پہنچیں وہ ہم اکیلے نہ پڑھیں، بلکہ ہم ان بچوں تک بھی پہنچائیں کہ جن کو اردو سمجھ میں نہیں آتی، ان بزرگوں تک بھی پہنچائیں کہ جن کے لیے کتاب اٹھا کے پڑھنا مشکل ہے، یا کبھی کبھی آئی سائٹ کی کمزوری کی وجہ سے وہ کتاب کا اس طرح مطالعہ نہیں کر پاتے۔ کچھ لوگ سفر کے دوران بھی ریکارڈنگ میں سننا چاہتے ہیں کتابوں کو اور بہت سی معلومات کو، اور وہ لوگ جن کو ہم کہتے ہیں کہ وہ صاحب بصارت
تو نہیں ہیں لیکن صاحب بصیرت ہیں. تو ہم سب مل کر ان تمام علوم سے مستفید ہوتے ہیں، اور یہ یقین کیجئے گا کہ ہم ہر چیز وہ کاشانہ بصیرت سے شیئر کرتے ہیں کہ جو انتہائی آتھینٹک ہوتی ہے. تو اب اس آج کی نشست سے اجازت دیجیے، اور میں کربلا میں ہوں، اور میں یہاں سے میں نے یہ جب PDF ریکارڈ کیا ہے تو مجھے بہت سکون محسوس ہوا ہے، کیونکہ سامنے روضہ مولا حرمین کے سامنے ہیں ہمارے، اور بس ہمارا بھی دل سوائے اس کے کہ ہم عبادت کرتے رہیں اور کسی چیز میں دل نہیں لگتا. آپ سب کو اللہ تعالیٰ محفوظ رکھے، اور سب کو زیارت امام حسین علیہ السلام کی یہاں پر اللہ تعالیٰ توفیق عطا فرمائے، اور آپ کی تمام وہ دعائیں قبول ہوں کہ جو آپ نے زیارات کے حوالے سے، کربلا آنے کے حوالے سے مانگی ہیں. مولا آپ کو اپنے اس گھر میں مہمان بلائیں. خدا حافظ، فی امان اللہ.